بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. سامعین و ناظرین، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سنیں گے، اس حکمران کے بارے میں جو عوام کو دھوکہ دیتا ہو. سامعین و ناظرین، صحیح مسلم میں روایت مروی ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو اللہ تعالیٰ کسی رعایا کا حکمران بنا دے اور وہ اس حالت میں مرے کہ وہ اپنی رعایا کے ساتھ دھوکہ دہی کرتا تھا، تو اللہ تعالیٰ اس پر جنت کو حرام کر دیتا ہے. صحیح مسلم شریف کی روایت ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو اللہ تعالیٰ کسی رعایا کا حکمران بنا دے اور وہ اس حالت میں مرے کہ وہ اپنی رعایا کے ساتھ دھوکہ دہی کرتا تھا، تو اللہ تعالیٰ اس پر جنت کو حرام کر دیتا ہے. یعنی عوام کے ساتھ دھوکہ کرنے والے حکمران پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنت حرام ہے.